السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، خواتین اسلام، جس موضوع پر ہمیں گفتگو کرنی ہے وہ موضوع ہے عدل، مینس جسٹس، انصاف. عالم اسلام کے ایک عظیم الشان مفکر حضرت علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بڑی پیاری بات فرمائی ہے کہ سیاست شرعیہ کی بنیاد دو چیزوں پر، سیاست شرعیہ کی بنیاد دو چیزوں، ایک تو یہ کہ عہدے اور مناصب ان لوگوں کو دیے جائیں جو ان عہدوں اور مناصب کے اہل ہیں، نا اہلوں کو کبھی بھی عہدہ نہ دیا جائے. جس جس جگہ پر یہ نا اہل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ہم اپنی زبان میں ڈباؤ کمپنی بولتے ہیں، ڈبا دیتے ہیں، ڈباؤ کمپنی. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا سیاست شرعیہ کی بنیاد دو چیزوں پر، ایک تو یہ کہ مناصب اور عہدے ایسے لوگوں کو دیے جائیں جو ان مناصب اور عہدوں کے اہل ہیں، اس کی اہلیت رکھتے ہیں، قابلیت رکھتے ہیں. ایک دوسرے عدل، اس لیے کہ اگر پہلی شق کو تسلیم کر لیا جائے، اس پر عمل کر لیا جائے، لیکن یہ دوسری شق موجود نہ ہو، یعنی عہدے اور مناصب انہی لوگوں کو ملے ہیں جو اس کے اہل ہیں، ٹھیک ہے، لیکن عدل اور انصاف سے کام نہیں لے رہے، ظاہر ہے حکومت نہیں چل سکتی. یہاں تک کہ عدل کا دائرہ ایک مسلمان کی زندگی کے تمام شعبوں کے اوپر محیط ہے. ہماری زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے، چاہے اس کا تعلق اعتقادیات سے ہو، چاہے اس کا تعلق عبادات سے ہو، چاہے اس کا تعلق معیشت سے ہو، چاہے اس کا تعلق معاشرت سے ہو،
چاہے اس کا تعلق سیاست سے ہو۔ زندگی کے تمام گوشوں کے اندر عدل مطلوب ہے، عدل یعنی انصاف، اعتدال مطلوب ہے۔ اسی وجہ سے جب ہم سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انبیاء کرام، شہداء، اولیاء، صدیقین، ان کا راستہ اعتدال کا راستہ ہے، عدل کا راستہ، جو افراط اور تفریط کے مابین ہے۔ اور عدل کی تعریف بھی یہی ہے، امام جرجانی نے عدل کی تعریف کی ہے کہ الامر المتوسط بین الافراط والتفریط، افراط اور تفریط کے درمیان جو بیچ والا معاملہ ہے، الامر المتوسط، وہ عدل ہے۔ اگر ہر کام میں آپ افراط اور تفریط سے بچتے ہوئے بین بین کا درمیانی راستہ اختیار کرتے ہیں تو آپ کامیابی سے بھی ہمکنار ہوں گے اور آپ منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے۔ جہاں اعتدال مجروح ہوا، عدل مجروح ہوا، وہاں گڑبڑی آئی۔ اعتقاد خراب کب ہوا؟ جب وہاں اعتدال نہیں رہا۔ عبادات خراب کہاں ہوئی؟ جب ان میں اعتدال نہیں رہا۔ ہماری زندگی کے تمام شعبے خراب کیوں ہوئے؟ ان میں اعتدال نہیں رہا، ڈس بیلنس ہو گئے تمام کے تمام شعبے۔ آج ہم بتائیں گے کہ اسلام میں عدل کی کیا اہمیت ہے۔ یہ جو آیت کریمہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی ہے، اس پر آئیے ذرا غور کی نگاہ ڈالتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو خطاب کر کے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط۔ ایک ہوتا ہے قائم کرنے والا، ایک ہوتا ہے قوام، ایک ہوتا قائم، ایک ہوتا قوام۔ اب عربی زبان جو لوگ جانتے ہیں وہ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں گے، جیسے اللہ غافر ہے، بخشنے والا، اور غفار ہے، تو غافر معنی بخشنے والا اور غفار کا مطلب بہت زیادہ بخشنے والا۔ ایسے ہی ایک ہوتا قائم، قائم کرنے والا، ایک ہوتا قوام، بہت زیادہ قائم کرنے والا۔ وہی مبالغے کا صیغہ یہاں استعمال کیا گیا ہے کہ تم عدل و انصاف پر حد درجہ قائم رہنے والے بنو۔ کونوا قوامین بالقسط، قسط معنی انصاف، جسٹس۔ اچھا، اب آگے ایک ٹکڑا، قرآن میں کیسی کتاب ہے، آگے کا ٹکڑا، شہداء للہ، اللہ کے گواہ بنو، اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنو۔ کیوں بھائی؟ پہلے یہ کہا گیا کہ تم انصاف کے قائم کرنے والے بنو، ہمیشہ انصاف ہی کرو۔ تو یہ شہداء للہ بعد میں کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اس وجہ سے یہ لایا گیا کہ عدل کب متاثر ہوتا ہے؟ جب گواہ خراب ہو جائے تو، فیصلے بدل جاتے ہیں گواہی کی وجہ سے۔ آدمی نے اگر جھوٹی گواہی دی، فیصلہ بدل جاتا ہے۔ تو گویا کہ عدل اور انصاف یہ گواہوں کے اوپر منحصر ہوتے ہیں۔ گواہ اگر جھوٹا ہے تو فیصلہ الٹ جاتا ہے اور حقدار کو اس کا حق نہیں ملتا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی نے انصاف قائم کرنے کے بعد یہ حکم دیا کہ تم اللہ کے لیے گواہ بنو۔ دیکھو، اللہ کے لیے گواہ بننے کا مطلب یہ ہے کہ کہیں بھی تم اس معاملے کے اندر تحریف مت کرو، بات جیسی ہے ویسی پیش کر دو، اپنی طرف سے کچھ چھپاؤ نہیں، کچھ بڑھاؤ نہیں، کچھ گھٹاؤ نہیں۔ یہ ہے اللہ کے لیے گواہ بننا۔ اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے عدل کا اتنا بڑا مقام ہے شریعت اسلامیہ میں کہ تمہیں عدل کرنا ہی ہے اور سچی گواہی دینی ہی ہے، ولو علی انفسکم، تمہاری ذات کے خلاف ہی کیوں نہ جاتا ہو۔ اگر فیصلہ اپنے خلاف جاتا ہو تب بھی آپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ آپ عدل کا دامن، انصاف کا دامن چھوڑ دو۔ آدمی اپنی ذات کے بچانے کے لیے کیا کیا نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے سختی سے تاکید فرمائی، فیصلہ اگر تمہارے خلاف بھی ہوتا ہو تب بھی
تمہیں عدل کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. اچھا یہ تو ہوا. ولو علی انفسکم. اور اول والدین, تمہارے ماں باپ کے خلاف بھی اگر فیصلہ جاتا ہو تو تب بھی تم سچی گواہی دو اور انصاف کا دامن اس وقت بھی مت چھوڑو. اول اقربین, یا تمہارے رشتے داروں کے خلاف یہ فیصلہ جاتا ہو. آپ دیکھو کسی نیتا کا لڑکا یا کسی بڑے آدمی کا نیتا, کسی بڑے آدمی کا لڑکا اگر کسی گناہ میں ماخوذ ہوتا ہے, پکڑا جاتا ہے, تو بڑے سے بڑا وکیل لگا دیا جاتا ہے, گواہوں کو بہت سارے روپے دے کر کے گواہی بدل دی جاتی ہے. چشمدید دوا گواہ کی گواہی کو خرید لیا جاتا ہے, اس لیے کہ فیصلہ ایک بڑے آدمی کے بیٹے کے خلاف, لہٰذا بیٹے کو بچانے کے لیے عدل کا دامن چھوڑ دیتا ہے. آتا نہیں, تمہارے خلاف جاتا ہو, تمہارے ماں باپ کے خلاف جاتا ہو, ابلا قربین, تمہارے انتہائی قریبی لوگوں کے خلاف اگر یہ فیصلہ جاتا ہو تب بھی تم عدل کا دامن نہیں چھوڑ سکتے. اچھا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, ارے بڑا غریب ہے, بڑا غریب ہے, اور کبھی کبھی ارے بہت امیر آدمی ہے, تو کسی کی امیری غریبی دیکھ کر کے بھی عدل مجروح نہ ہونے پائے. غنی ہے تو کیا ہوا, مالدار ہے تو کیا ہوا, فقیر ہے تو کیا ہوا, تم نے اس کو فقیر بنایا ہے, تم نے اسے غریب بنایا ہے یا تم نے اسے مالدار بنایا ہے؟ اللہ نے اس کو فقیر بنایا, اللہ نے اس کو مالدار بنایا, تو قریب کون ہوا زیادہ؟ اللہ قریب ہوا نا بھائی. آپ نے تو اس کو فقیر نہیں بنایا, آپ نے تو اس کو امیر نہیں بنایا, امیر بنانے والا اللہ, غریب بنانے والا اللہ, تو اولا کون ہوا, قریبی کون ہوا, قریبی ہوا اللہ. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے زیادہ قریب ہے, تم غریب ہے امیر بنانے والے نہیں, اللہ غریب اور امیر بنانے والا, تو قریبی وہی ہوا. لہذا یہ آدمی غریب ہے چلو چھوڑ دو, یہ آدمی امیر ہے تو فیصلہ بدل دو, قطعا جائز نہیں. ایک حدیث دیکھو کتنی پیاری ہے, اللہ اکبر. میرا خیال ہے کہ اسے آب ذری سے لکھے جانے کے لائق, سونے کے پانی سے. دلیل دلیل حدیث پاک. وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا ان قریشا اہمہم شأن المرأة المخزومية التي سرقت فقالوا ومن يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ومن يستري عليه الا اسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلمه اسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتشفع في حد من حدود الله ثم قام فاقتطب ثم قال انما اهلك الذين قبلكم اذ انهم كانوا اذا سرق فيهم الشريف تركوه واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه الحد وايم الله لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت يدها رواه الترمذي في كتاب الحدود. حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ ایک صفحے کی پوری حدیث ایسے ہی ترمذی شریف کتاب الحدود میں لائے. راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ قبیلے بنو مخزوم کی ایک عورت, جانتے ہیں قبیلہ کون سا ہے, یہ قریش کا ایک بہت زبردست قبیلہ ہے, قبیلہ بنو مخزوم, یہ ولید ابن مغیرہ کا قبیلہ ہے, یہ خالد ابن ولید کا قبیلہ ہے. اسلام کی آبرو, اسلام کی ناموس, حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا قبیلہ ہے. کون قبیلہ بنو مخزوم, اس زبردست اور بڑے قبیلے کی ایک عورت نے چوری کر لی اور چوری ثابت ہو گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ چوری ثابت ہو چکی ہے, لہذا اس کا ہاتھ کاٹ دیا. اس لیے کہ قرآن حکیم میں ہے السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, چور اور چوری دونوں کا ہاتھ کاٹ دو, چوری کی سزا ہاتھ کاٹ دیا. اب اس عورت کا ہاتھ کٹ جانا اس بڑے قبیلے کی ناک کٹ جانے کا مرادف تھا, لہذا اب مشورہ اس بات پر ہونے لگا, بات اس بات پر ہونے لگی کہ بھائی کسی طریقے سے اس عورت کی طرف سے بچاؤ کیا جائے, ہاتھ بچ جائے تاکہ ناک بچ جائے, ہاتھ نہ کٹنے پائے. اس سلسلے میں نبی سے بات کون کرے, بات کون کرے؟ تو مشورہ یہ ہوا کہ نبی محبت کس سے بہت زیادہ کرتے ہیں, کہا کہ وہ آپ کے لئے پالک بیٹے ہیں نا حضرت زید, اسامہ, زید کے بیٹے اسامہ, ان سے بہت محبت, اسامہ کو بولو بات کریں. آئے اور ان کو تیار کر لیا کہ تم نبی سے بات کرو, یہ بات کرنی ہے کہ اس عورت کا ہاتھ مت نہ دیا, فیصلہ واپس لے لیجیے. اب جیسے آ کر کے انہوں نے بات کیا, فکلمہ اسامہ, تو آ کر کے حضرت اسامہ نے ان سے بات کی. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تیری جرات کیسے ہوئی,
اتشفعوا فی حد من حدود اللہ، اللہ کے حد کے بارے میں تم اسے سفارش کر رہا ہے، تیری جرات کیسے ہوئی؟ اور یہی نہیں، ان کو تو ڈانٹا ہی، وہ بھی آ کر کے بہت بگڑے، کہا کہ کہاں لے جا کر کے تم لوگوں نے مجھے پھنسا دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ڈانٹ پڑی میرے اوپر، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آنسو اٹھے، ثم قام فاقتتب ثم قال، آپ منبر پر آئے، خطبہ دیا، خطبے کے اندر آپ نے فرمایا سنو، انما اہلک الذین قبلکم، تم سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں، جانتے ہو کیوں ہلاک ہوئے ہو؟ ان کی ہلاکت کی وجہ کیا ہے؟ اذا سر انہم کانو اذا سرق فیہم الشریف ترکو، جب کوئی بڑا آدمی چوری کرتا تھا تو اس کو چھوڑ دیتے تھے، واذا سرق فیہم الضعیف اقاموا علی الحد، اور جب کوئی چھوٹا آدمی غریب آدمی اگر چوری کرتا تھا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیتے تھے، بڑے آدمی کے لیے انصاف کا پیمانہ کچھ اور چھوٹے آدمی اور غریب آدمی کے لیے انصاف کا پیمانہ کچھ اور، جیسا آج کل اور ہر زمانے میں ہوتا رہا ہے کہ اس طریقے کے انصاف کے پیمانے دو رہے ہیں، یہ نیتا کا لڑکا ہے، یہ کسی بڑے آدمی کا بیٹا ہے، یہ غریب آدمی کا بیٹا ہے، یہ چھوٹے آدمی کا بیٹا ہے، لہذا انصاف کے پیمانے الگ الگ مقرر کر دیے گئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی انصاف نہ کرنے کی وجہ سے کہ بڑا آدمی چوری کرتا تو اس کو چھوڑ دیا جاتا، اور جب چھوٹا آدمی چوری کرتا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا، اللہ تبارک و تعالی کو یہ بے انصافی اتنی ناپسند آئی کہ اس سے پہلے جو قومیں گزری ہیں تم سے پہلے، وہ سب اسی بے اعتدالی کی وجہ سے اور انجسٹس کی وجہ سے تباہ و برباد ہوئی، اور آخر میں جو جملہ ہے وہ سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائق ہے، آپ نے فرمایا وَعَيْمُ اللَّهِ لَوْ أَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ سَرَقَتْ لَقَطَعْتُ يَدَهَا، اللہ کی قسم اگر میری جگر گوشہ میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا، اللہ آپ ذرے سے لکھے جانے کے لائق ہے، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی میری جگر کا ٹکڑا اگر چوری کرتی تو میں اس کو نہیں چھوڑتا، اس کا ہاتھ کاٹ دیتا، آپ نے کر کے بتایا، قرآن حکیم نے جو کہا کہ فیصلہ اگر تمہاری ذات کے خلاف جاتا ہو، تمہارے بیٹے کے خلاف جاتا ہو، تمہاری بیٹی کے خلاف جاتا ہو، تمہاری ماں کے خلاف جاتا ہو، تمہارے باپ کے خلاف جاتا ہو، عدل کا دامن کسی بھی صورت میں چھوڑنے کی اجازت، پھر آگے والا ٹکڑا دیکھیے بڑا عجیب و غریب ہے، میں نے فرمایا فلا تتبعوا الہوى ان تعدلوا، دیکھو خواہشات نفس پر چلتے ہوئے تم عدل کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑنا، وجہ بتائی گئی کہ آدمی انصاف کیوں نہیں کرتا، اس لیے کہ خواہش نفس اس کے آڑے آ جاتی ہے، کچھ پیسہ مل جاتا ہے انا آڑے آ جاتی ہے، خواہش نفس ہی وہ خطرناک شے ہے جو عدل کی راہ میں روڑا بن جاتا ہے، فرمایا گیا فلا تتبعوا الہوى ان تعدلوا، خبردار کبھی بھی خواہشات نفس کی وجہ سے عدل کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑنا، اس کے بعد فرمایا گیا وَإِن تَلْعُوا أَوْ تُعْرِضُوا، تَلْعُوا اصل میں لَيُّن سے ہے، لَيُّن کا مطلب موڑ دینا، موڑ دینا، بھائی ایسے سیدھا تھا اس کو یہ ایسے سیدھا تھا ایسے کر دیا، مطلب یہ کہ گواہی اگر ایسی سیدھی ہے تو تم اس کو ایسے الٹا مت کرو، یعنی تحریف مت کرو، بات کچھ ہے اور کچھ تم نے حاکم کے سامنے بتا دیا، یعنی پورا کا پورا معاملہ الٹا کر دیا تمہیں، اس کو کہتے لیون، وَإِن تَلْعُوا، اگر تم تحریف کر دیتے ہو عدل کے معاملے میں، انصاف کے معاملے میں کچھ تبدیلی کر دیتے ہو، کچھ تبدیل اور کچھ تحریف کر دیتے ہو، اس کی اجازت نہیں ہے، اور تو رزو، اعراض کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی بات کو چھپا لیتے ہیں، اعراض کا مطلب کتمان، چھپا لینا، اور تلو کا مطلب ہوتا لیون، موڑ دینا، بات کو موڑ دینا کہ کچھ کا کچھ ہو جائے مسئلہ، تو ان دونوں چیزوں کی اجازت نہیں، چھپانے کی بھی اجازت نہیں ہے جو اعراض سے ظاہر ہے، اور لیون وہی، اور آپ اس کو موڑ بھی نہیں سکتے، تحریف بھی نہیں کر سکتے گواہی میں، وہ تلو سے ظاہر ہے، اگر ایسا کرتے ہو فإن اللہ کانا بما تعملون خبیرا، تو اللہ تبارک و تعالی تمہاری تمام حرکتوں کی خبر رکھنے والا ہے، کتنی پیاری بات، جنگ خیبر سن 7 ہجری میں ہوئی، اور اسی جنگ کے موقع پر پالتو گدھے کا گوشت حرام قرار دے دیا گیا، یہی جنگ پالتو گدھے کا گوشت، جیسے دھوبی جو لوگ رکھتے ہیں، جو پالتو گدھے جو ہوتے پہلے حلال تھے، یہ سن 7 ہجری کے اندر خیبر کی جنگ میں اس موقع پر پالتو گدھے کے گوشت کو حرام قرار دے دیا گیا، اور خیبر پورا فتح ہو گیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو زمین مسلمانوں کے ہاتھ آ گئی یہودیوں ہی کو دے دیا،
یہودیوں کو دینے کا مطلب نہیں کہ یہ تمہاری ہے، نہیں، یہ زمین پوری کی پوری اسلام کی ہے، اسلامی حکومت کی ہے، لہذا اس کے اندر تم کام کرو، کھیتی باڑی کرو، اور اس کا جو حصہ ہم متعین کرتے ہیں وہ حصہ اسلامی حکومت کو دیتے جاؤ، یہ طے ہو گیا۔ مدینہ سے لوگ آتے تھے اور تخمینہ کرتے تھے، اور جو ملتا تھا وہ لے کر چلے جاتے تھے۔ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن رواحہ، ایک صحابی ہے، ان کو بھیجا، بہت ہی ٹیلنٹڈ اور بڑے ذہین صحابی تھے، اور ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کہ تم جاؤ اور خیبر کی فصل اور اس کے پھلوں اور غلوں کا تخمینہ لگا کر آ جاؤ کہ غلہ کتنا پیدا ہوا، پھل کتنے ہوئے، کھجور کے وغیرہ ہوئے۔ اب یہ آئے اور کہا کہ میں اللہ کے رسول کی طرف سے آیا ہوں، غلہ کتنا ہوا ہے، کھجوریں کتنی ہیں، فصلوں کا کیا معاملہ ہے۔ تو بڑے بڑے یہودیوں نے کیا کیا، ایک طرف لے گئے، الگ لے گئے، الگ لے جا کر کے انہوں نے ان کو رشوت پیش کی، کہا کہ ہم زیادہ سے زیادہ مال آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، بڑی رشوت پیش کی اکیلے لے جا کر کے، اور کہا کہ اتنی رشوت آپ لے لیجئے، یہ پیسہ لے لیجئے، ہمارے ساتھ نرمی برتیے۔ حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ مارے غصے کے سرخ ہو گیا، فرمایا اللہ کی قسم میں اس ہستی کی طرف سے نمائندہ بنا کر تمہاری طرف بھیجا گیا ہوں جس کو میں دنیا میں سب سے زیادہ محبوب رکھتا ہوں۔ اللہ، جانتے ہیں، نقطہ بتاتا ہوں، آج یہی چیز ہمارے اندر نہیں ہے۔ صحابہ دیکھو کیسے تھے، اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں پوری دنیا ان کے قدموں میں ڈال دی حوالے کر۔ ہم تو ایک دکان کے لیے، ایک مکان کے لیے ترستے ہیں، ان سہارا نشینوں کو اللہ تبارک و تعالی نے پورا جزیرت العرب دے دیا، عراق دے دیا، ایران دے دیا، کتنے ممالک ہم سنبھال نہیں سکے، بہت سارے ممالک ہمارے ہاتھ سے نکل گئے، ہم سنبھال نہیں سکے، صحابہ ہی دے کر کے سب گئے تھے۔ ہم ایک دکان اور مکان کو ترستے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے قدموں میں پوری دنیا ڈال دی۔ کہا اللہ کی قسم میں اس ہستی کی طرف سے تمہاری طرف نمائندہ بنا کر بھیجا گیا ہوں جو اس روئے زمین کے اوپر میری نگاہوں میں سب سے زیادہ محبوب ہے، میں اس سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں۔ کیا اپنے دلوں کو ٹٹولیے، کیا اس طریقے کا جذبہ، کیا اس طریقے کی محبت رسول کے تئیں ہمارے دل میں ہے؟ یہ رک جاؤ اس حدیث میں، یہ رکو، ایک حدیث پڑھ لیتے، حدیث وعن عائشة رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ واللہ انک لأحب الی من نفس وانک لأحب الی من اہلی ومالی واحب الی من ولدی وانی لاکون فی البیت فاذکرک فما اصبر حتی آتیک فانظر الیک وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين وأني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم شيئا حتى نزل جبريل بهذه الآية ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا رواه الطبراني في المعجم الأوسط سند لا بأس به اچھی سند۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آتے ہی کہا اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، واللہ اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں، انک لأحب الی من نفسی، میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ کو محبوب رکھتا ہوں، میری جان سے بھی زیادہ آپ محبوب ہیں۔ پھر وہ بولتا ہے وانک لأحب الی من اہلی ومالی، میری بیوی، میرے مال، ان سے بھی زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ اور پھر بولنے لگا وأحب الی من ولدی، اپنے بال بچوں سے بھی زیادہ، بیٹے سے اور بیٹی سے بھی زیادہ محبت آپ سے کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، جانساری کا انداز دیکھیے، محبت کا انداز دیکھیے، سب سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، لیکن اللہ کے رسول میرا ایک پرابلم ہے۔ کیا کہا کہ بھائی نہیں لاکون فی البیت، میں گھر میں ہوتا ہوں، فاس گرو کا آپ کی یاد آتی ہے، فما اصبرو، میں صبر نہیں کر پاتا، حتی آتی کا فانظر الیک، آتا ہوں اور آپ کا دیدار کر کے اپنے دل کو سکون دے لیتا ہوں، لیکن پرابلم میرا یہ ہے، وہ ادھر ذکر تو موتی ہوا موت کا، جب میں آپ کی موت کو اور اپنی موت کو یاد کرتا ہوں، دیکھو تا
تمام صحابہ کرام کا عقیدہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ہیں. ایک قوم ہے پوری کی پوری بولتی ہے کہ نبی میرے ہی نہیں ہے. اللہ وَإِذَا ذَكَرْتُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ, جب میں آپ کی موت کو اور اپنی موت کو یاد کرتا ہوں تو عَرَفْتُ, تو میں جان جاتا ہوں, مجھے معلوم ہو جاتا ہے, اَنَّكَ إِذَا دَخَلْتَ الْجَنَّةَ, مرنے کے بعد آپ جنت میں جائیں گے تو رُفِعَتْ مَقَامُ النَّبِيِّينَ, آپ نبیوں کے ساتھ بلند مقامات پر پہنچ جائیں گے. میرا چھوٹا آدمی, میرے پاس اعمال کم ہے تو میں تو نچلے درجے میں رہوں گا, تو میں آپ کو دیکھنے کیسے آؤں گا. وَأَنِّي إِذَا دَخَلْتُ الْجَنَّةَ خَشِيتُ أَنْ أُرَىٰكَ, اور جب میں جنت میں داخل ہوں گا تو مجھے ڈر ہے کہ میں آپ کو دیکھ نہیں پاؤں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب نہیں دے پا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عرش سے حضرت جبرائیل کو یہ آیت کریمہ لے کر کے بھیجا, میرا رسول خاموش ہے, میرے بندے کو اس کا جواب دے دو میرے نبی کی طرف سے, ہاں میری طرف سے جواب دے دو. فلم يرد علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی نزل جبرائیل بهذه الآية ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين, جو آدمی اللہ کی اطاعت, اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ نبی کے ساتھ ہوگا, نبی کے ساتھ ہوگا. کہنے کا مطلب یہ کہ کتنی محبت کرتے تھے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, جان سے زیادہ محبوب رکھتے ہیں. اور جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے بار بار ان کا تذکرہ فرمایا مائی کہہ کر کے, مائی میرے ساتھ, میرے ساتھ ہیں. میرے ساتھ کا مطلب دکھ میں میرے ساتھ, سکھ میں میرے ساتھ. انہوں نے میرے دکھ کو اپنا دکھ بنا لیا, میرے سکھ کو اپنا سکھ بنا لیا, میری آرزو کو اپنی آرزو بنا لیا, میرے مشن کو اپنا مشن بنا لیا, میری تحریک کو اپنی تحریک بنا لیا. یہ میرے صحابہ ہیں. ایسے نہیں کسی کو رضی اللہ عنہ و رضوان کا سرٹیفکیٹ دیا جاتا. اللہ بہت بڑی بات ہے یہ. تو حضرت عبداللہ ابن رواحہ کو خدشت پیش, غصے میں آ گئے. تم اللہ کی قسم میں اس ذات کی طرف سے, اس ہستی کی طرف سے تمہاری طرف نمائندہ بنا کر کے بھیجا گیا ہوں جو اس روئے زمین کے اوپر مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے, اور یہ بھی یاد رکھو جن کی طرف مجھے بھیجا گیا ہے یعنی تم سب سے زیادہ میرے نزدیک ناپسندیدہ ہو. نقطہ ملا نہیں سمجھے, نقطہ یہ ملا کہ اگر عزت چاہتے ہو, بلندی چاہتے ہو, سر بلندی چاہتے ہو تو رسول اللہ کو سب سے زیادہ محبوب بنا لو, اور رسول جس کو سب سے زیادہ ناپسند کرے اس کو سب سے زیادہ ناپسند کرو. یہودیوں کو سب سے زیادہ ناپسند کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی. تو اور تم سے میں سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں, میرے نزدیک تم سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہو. لیکن ایک بات یاد رکھو, تیسری بات دیکھو. پہلی بات تو معلوم ہے کہ صحابہ نبی سے کتنی محبت کرتے تھے, روئے زمین پر سب سے زیادہ نبی سے محبت کرتے تھے. اچھا, اور تم سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں اس لیے کہ میرا نبی تم سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہے. تو شریعت جس کو قابل نفرت قرار دے دے تمہاری نگاہوں میں قابل نفرت ہو جانا چاہیے. پہلے تو رسول سے سب سے زیادہ محبت, ایک نقطہ, اور دوسرے جس سے رسول نفرت کرتا ہے اسے تم نفرت کرو. اب یہاں رک جاؤ, چلیے آگے اس حدیث کو بیان کرتے. اب تین باتیں انہوں نے کہی, دو باتیں یہ, تیسری بات, لیکن رسول سے میری حد درجہ محبت اور تمہارے تئیں میری سب سے زیادہ ناپسندیدگی مجھے اس بات پر آمادہ نہیں کر سکتی کہ میں تمہارے ساتھ ناانصافی کروں. رشوت دینے کی ضرورت نہیں, میں تم سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں اور میں رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں, لیکن رسول کی محبت اور تمہاری نفرت مجھے کبھی بھی اس بات پر آمادہ نہیں کر سکتی کہ میں تمہارے ساتھ ظلم کروں, میں تمہارے ساتھ عدل کروں. اٹھاؤ سب لے کر کے جاؤ. تمام کے تمام یہودی جو اس وقت رشوت کی پیشکش کر رہے تھے بیک زبان سائملٹینیسلی تمام لوگوں نے یہ کہا کہ اسی عدل کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم, اسی عدل کی وجہ سے, اسی انصاف کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم. ایک بات بولوں, سورہ رحمان آپ پڑھیں گے, بڑی پیاری سورہ ہے, اس کا ریدم, اس کا وہ بھی سورہ رحمان کی تلاوت بھی ہوئی, جانتے ہیں وہاں میزان تین مرتبہ آیا ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. پہلے تو ایک آیا النجم والشجر يسجدان. اچھا یہ سارے کے سارے حسبان کے ساتھ چل رہے ہیں, حسبان کے ساتھ حساب سے چل رہے ہیں. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان. یہ سورج اور چاند یہ حساب سے چل رہے ہیں. پیغام کیا ہے؟ جب سورج اور چاند حساب سے چل رہے ہیں
تم بھی ذرا حساب سے چلو، نہیں تو مٹا دیے جاؤ گے، مٹا دیے جاؤ گے، یہ سب حساب سے چل رہے ہیں، تم بھی ذرا حساب سے چلو۔ اور اس کے بعد کہا گیا والسماء رفعها ووضع الميزان، آسمان کو بلند کیا اور ترازو رکھ دی۔ اچھا واقيم الوزن بالقسط ولا تخس اللہ تطغوا في الميزان، پھر میزان دوسری آیت میں، تیسری آیت واقيم الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان، تین آیتوں کے اندر آخری لفظ میزان ترازو، کیا مطلب؟ اس میں ایک مفسر نے بڑی پیاری بات لکھی کہ مسلمان سب کچھ ہو سکتا ہے، ظالم نہیں ہو سکتا، بے ایمان نہیں ہو سکتا۔ مسلمان سب کچھ ہو سکتا ہے، بے ایمان نہیں ہو سکتا، جھوٹا نہیں ہو سکتا، بے ایمان نہیں ہو سکتا۔ بتایا گیا کہ تین مرتبہ یہ جو ترازو کی بات کہی گئی ہے، ترازو، ترازو سے ہر چیز کو تولا جاتا ہے کہ دونوں پلڑے برابر رہیں۔ تو زندگی کے تمام مرحلوں میں یہ ترازو تمہارے ہاتھ میں ہونی چاہیے، تمہاری گھریلو زندگی کے اندر یہ ترازو ہاتھ میں ہونا، تمہاری کاروبار کی زندگی میں یہ ترازو تمہارے سامنے ہونا، تمہاری سیاسی زندگی کے اندر یہ ترازو تمہارے سامنے ہونا، ہر چیز تول کر دیکھو۔ تمہارا اعتقاد کیسا ہے ترازو میں تول کر کے دیکھ لو، تمہارا عمل کیسا ہے ترازو میں تول کر کے دیکھ لو۔ اچھا ایک مثال دیتا ہوں، ترازو، ہمیں اپنا ایمان تولنا ہے، ترازو کہاں سے لائیں بتاؤ؟ ترازو کہاں سے لائیں؟ ہمیں اپنا ایمان تولنا ہے نا، ترازو، صحابہ ہیں ہمارے ترازو۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا ہے میرے رسول مجھے کون سا ایمان مطلوب ہے؟ تیرے صحابہ کا ایمان مطلوب ہے، یعنی ہدایت کا معیار مطلق صحابہ کرام کے ایمان کو قرار دیا گیا۔ کہ ایمان کیسے چاہیے؟ ایمان اگر چاہیے ہمیں تو اے میرے رسول تیرے صحابہ جیسے چاہیے، ان جیسا ایمان چاہیے۔ دیکھو ترازو دے دیا گیا، اگر صحابہ کرام جیسا ایمان آپ کا نہیں ہے تو وہ ایمان اللہ کی نگاہ میں معتبر نہیں ہے۔ ایک ترازو دے دی گئی، اس ترازو پر تول کر کے دیکھو کہ تمہارا ایمان کس طریقے کا ہے، تمہارا اعتقاد صحابہ کرام کے اعتقاد کی طرح ہے کہ نہیں ہے۔ اچھا نہیں، رک جاؤ، ابھی ایک حدیث اور پڑھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ انہ قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس خیر فقال انا والذین معی ثم الذین علی الاثر ثم الذین علی الاثر ثم کانہ رفض من بقیہ، رواہ احمد فی مسندی۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے۔ پوچھو، کہا کہ دنیا میں سب سے بہترین لوگ کون، ای الناس خیر، سب سے بہترین لوگ کون؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا والذین معی، میں اور میرے صحابہ، میں اور میرے صحابہ یہ سب سے بہتر لوگ، ثم الذین علی الاثر، پھر وہ لوگ جو صحابہ کرام کے اثر یعنی ان کے نشانات قدم پر ہیں۔ اثر کا مطلب سمجھتے ہیں؟ یہ آگے ایک آدمی جا رہا ہے، جہاں پیر رکھ رہا ہے، پیر رکھنے پر اس کے پیر کے نشانات بن جائے، اور پیچھے چلنے والا آدمی اسی پیر کے نشان پر اگر اپنا قدم رکھتا ہے تو سمجھو اس کے پیچھے چل رہا ہے۔ اب آگے والا قدم کہیں رکھ رہا ہے، کہیں رکھ رہے ہیں، آپ اس کے اثر پر چلنے والے نہیں ہوئے۔ پتہ یہ چلا کہ صحابہ نے جہاں اپنا قدم رکھا وہیں قدم رکھو، تو انا والذین معی، سب سے بہتر میں اور میرے صحابہ، اس کے بعد تابعین جنہوں نے صحابہ کو دیکھا، اور پھر تبع تابعین جنہوں نے تابعین کو دیکھا، اور آخر میں ثم کانہ رفض من بقیہ، بقیہ کو ایسا لگا جیسے آپ نے ریجیکٹ کر دیا، رفض معنی ریجیکٹ کرنا، تمام کو جو بقیہ تھے سب کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ تو سب سے بہتر لوگ کون؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین۔ تو رشوت کی پیشکش کی جا رہی ہے اور وہ آدمی کہہ رہا ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، میں عدل اور انصاف کو کبھی ہاتھ سے نہیں چھوڑ سکتا، اور سورہ رحمان کے اندر تین بار میزان آیا، الگ ترتیب تین آیتوں کے آخر میں یہ ترازو ہے۔ تو زندگی کے ہر معاملے میں تمہارے ہاتھ میں ترازو ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو ایمان تولنا ہے کہ ایمان کیسا ہمارا ہونا چاہیے، صحابہ کرام کا ایمان، اللہ تبارک و تعالی نے بتا دیا کہ سب سے اچھے یہ لوگ، ایسا ایمان ہونا چاہیے۔ اچھا عمل، نماز پڑھنی ہے، جیسے اب نماز جیسے پڑھنی ہے تو اب آپ دیکھ لیے سلو کو مارا ہے تو منہ اسلی، ایک میزان ہے، ایک ترازو۔ اگر اس طریقے کی آپ کی نماز نہیں ہے جو نبی کی نماز ہے، آپ کی نماز نہیں ہے، ایک میزان ہے، ایک ترازو ہے۔ تو زندگی کے ہر معاملے میں ہمیں ترازو دی گئی ہے، ترازو سے تول کر کے باقاعدہ آپ لوگوں کے سامنے عدل پیش کریں۔
یہ عبداللہ ابن رواحہ ہیں، تمام یہودیوں نے بیک زبان کہا اسی عدل کی وجہ سے، اسی انصاف کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم ہے، آسمان اور زمین قائم ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ سب سے بڑے دشمن اسلام کے وہ کہہ رہے ہیں. یہ مسلمانوں کا طور طریقہ تھا، یہ مسلمانوں کا عدل و انصاف تھا جس کی گواہی اور جس کی شہادت غیر دیتے تھے کہ یہ کتنے اچھے ہیں اور کتنے عادل ہیں اور کتنے انصاف کرنے والے ہیں. عدل کا کتنا بڑا مقام ہے انصاف کا، اللہ اکبر. ایک حدیث پاک دیکھیے، قیامت میں میدان ہے، گرمی ہے کہ آدمی اپنے اپنے عمل کے اعتبار سے پسینے میں ڈوبا ہوا ہے، اگر وہاں پر سایہ مل جائے اور پانی مل جائے. دیکھو گرمی جب زیادہ ہوتی ہے تو دو ہی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، ایک سایہ کی ایک پانی کی، پانی مل جائے اور سایہ مل جائے. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ میدان حشر کے اندر دونوں چیزیں ہوں گی، سایہ بھی ہوگا اور پانی بھی ہوگا. سایہ لا الہ الا اللہ کے پاس اور پانی محمد الرسول اللہ کے پاس. تیسرا کچھ ہے یہ نہیں وہاں، اور کچھ ضرورت ہی نہیں، اور کیا چاہیے آپ کو؟ تو لا الہ الا اللہ کے پاس سایہ اور پانی کہاں؟ محمد الرسول اللہ کے پاس. انا آتینا کل کوثر. پھر تیسرے کو پکڑنے کی ضرورت ہے؟ جب آپ کو پانی مل گیا اور آپ کو سایہ مل گیا تو آپ کو اور کس چیز کی ضرورت ہے؟ اور پانی ایسا ویسا نہیں ہے، حوض کوثر کے بارے میں صحیح حدیث میں موجود ہے کہ ایک مرتبہ پانی پی لیا تو پھر میدان حشر میں کبھی اسے پیاس نہیں لگے گی. ایسا پانی دیکھیں کبھی؟ ایسے پانی کے بارے میں آدمی تصور کر سکتا ہے؟ ایک بار جو پی لے پورے میدان حشر کے پورے دورانیے میں، طویل مدت میں کبھی اس کو پیاس نہیں لگے گی، عجیب غریب پانی ہوگا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے دیا جائے گا. پانی تو وہاں ہوگا محمد الرسول اللہ کے پاس، اور سایہ سایہ اللہ کے پاس. آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے. حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ الامام العادل وشاب نشا بعبادۃ اللہ ورجل قلبه معلق في المسجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امراۃ ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ ورجل تصدق بصدقۃ فافاح حتى لا تعلم شمال ما تنفق يمينه ورجل ذکر اللہ خالیا ففاز تینا رواہ مسلم کی کتاب الزکاۃ. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الزکاۃ کے اندر لائے، راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سات آدمی میدان حشر کے اس خوفناک گرمی کے اندر اللہ کے سائے میں ہوں گے. بعض لوگوں نے کہا اللہ کے عرش کا سایہ، اللہ کے عرش کا سایہ کیسا سایہ ہوگا؟ ٹھنڈا سایہ. سات قسم کے لوگ، اس میں پہلا تذکرہ جانتے ہیں کس کا کیا گیا؟ الامام العادل، عدل کرنے والا حکمران، عدل کرنے والا حکمران. عدل کی اتنی بڑی اہمیت ہے اور اتنا بڑا مقام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اس کا تذکرہ کیا، الامام العادل کا، جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا. الامام العادل، عدل کرنے والا، انصاف کرنے والا حکمران، انصاف کرنے والا امام، انصاف کرنے والا پنچ، یہ اللہ کے سائے میں سب سے پہلے اسی کا تذکرہ کیا گیا. اس کے بعد ترتیب کتنی پیاری ہے، وہ شاب نشا عبادت اللہ، وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت کے اندر دل لگائے ہوئے. اللہ، آج ہمارے نوجوانوں کو دیکھو، میں ان سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. مجھے آپ لکھ کر کے آپ دے دو، چٹھی پر لکھ کر کے آپ دے دو ابھی، کیا کہ 24 گھنٹے میں موبائل کو جو تم وقت دیتے ہو اس میں سے اللہ اور اس کے رسول کے لیے کتنا وقت دیتے ہو؟ لکھ کر کے مجھے دے دو، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کے، کہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے 24 گھنٹے میں کتنا وقت دیتے ہو؟ لکھ کر کے دے دو. قرآن کے لیے کتنا وقت دیتے ہو؟ اللہ اور اس کے رسول کے لیے کتنا وقت دیتے ہو؟ آپ لکھ کر کے ابھی دے دو. میرا خیال یہ ہے کہ ان تمام نوجوانوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اصحاب کہف کو سامنے رکھ دیا. کل قیامت کے دن سامنے آ گئے تو ہمارے نوجوانوں کا کیا حال ہوگا؟ یہ تو ایک توحید کے لیے کہ ان سے جبرن شرک کروایا جانے والا تھا، لیکن توحید کی محبت میں، اللہ سے محبت میں، یہ لوگ اپنے دیار کو، اپنے گھر بار کو، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے، مال جائیداد گھر شہر سب چھوڑ چھاڑ کر کے یہ لوگ بھاگ پڑے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نمونہ بنا دیا قیامت تک کے لوگوں کے لیے کہ دیکھو
یہ ہماری محبت میں بھاگے تھے تو ہم نے ان کو تمہارے لیے نشانی بنا دیا ہے۔ باقاعدہ 300 سال تک یہ سوتے رہے اور یہ زندہ تھے، واہ زندہ تھے، نسلیں گزر گئیں۔ وہ لوگ جو ان کے خون کے پیاسے تھے وہ مر چکے، پھر نسلیں گزر گئیں، یہ سو رہے ہیں۔ ایک نقطہ یہ ملا، اگر تم توحید کے لیے اے نوجوانوں کام کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص مدد تمہارے ساتھ ہوگی، جیسے اصحاب کہف کے ساتھ ہوگی، ایک خاص مدد ہے۔ صدیاں گزر گئیں اور یہ لوگ زندہ ہیں، لوگ زندہ ہیں۔ اسے آپ سیریسلی لیجئے، ذرا غور کیجئے، ایسا کیوں ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے آنے والے نوجوانوں کے لیے ان کو نشانی بنا دیا ہے کہ انہوں نے ایک توحید کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے لیے اپنا گھر بار سب چھوڑ دیا۔ میں آپ سے صرف اتنا تو کہہ رہا ہوں، 24 گھنٹے میں آپ اللہ کے لیے کتنا وقت دیتے ہو اور موبائل کے لیے کتنا وقت دیتے ہو؟ تو الامام العادل، اس کے بعد ترتیب میں آیا وہ شاب النشاب عبادت اللہ، وہ نوجوان جس کی جوانی کا لمحہ لمحہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں گزرا۔ ایک تو یہ پہلے تو حکمراں جو عادل ہے اس کا تذکرہ، پھر اس کے بعد نوجوان کا تذکرہ، پھر بڑھو کا تذکرہ ہوا، بڈھے لوگوں کا تذکرہ تیسرے نمبر پہ۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو چھوڑ دیا گیا، پہلے تو الامام العادل، اس لیے کہ اہمیت اسی کی بہت زیادہ تھی، اس کے بعد دوسرے نمبر پہ نوجوان، اس لیے کہ ان کا خون گرم ہوتا ہے، ان کے جذبے جوان ہوتے ہیں، یہ اسلام کے لیے وہ کچھ کر سکتے ہیں جو دوسرے لوگ نہیں کر سکتے، لوگوں تک دعوت پہنچا سکتے ہیں، اسلام کی خوبیاں، اسلام کے محاسن بیان کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں ان کو اسلام کیا ہے۔ لوگ غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں اسلام کے تعلق سے کہ اسلام ٹیرر کا مذہب ہے، اسلام دہشت گردی کا مذہب ہے۔ محنت کریں، جا کر کے سامنے رکھیں کہ اسلام کے اندر یہ خوبیاں ہیں، اسلام دہشت گردی کا مذہب نہیں، ہو تو سراپا ہم نے، وہ سب کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، ہم نے اپنے مہنے والوں کے لیے، ہم نے اپنے دیش کے لیے، ہم نے اپنے ملک کے لیے، ہم نے سب کے لیے، ہم نے کہا پیغمبر ہے وہ، دہشت گردی کا مذہب نہیں ہے۔ جو لوگ ایسی بات پھیلا رہے ہیں انہوں نے اسلام کو پڑھا ہی نہیں۔ یہ ایک تو الامام العادل اور دوسرے نوجوان، تیسرا نمبر بڑھو کا ہے، بڈھے حضرات کا ہے۔ ورجل قلبه معلق في المسجد، وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا ہو۔ لیکن بڈھوں کو بھی دیکھا گیا کہ یہ زیادہ تر مسجد میں ٹائم دینے کے گپ شپ کے درمیان، گپ شپ میں زیادہ وقت دیتے، ان کے لیے یہ وارننگ ہے۔ ورجل قلبه معلق في المسجد، قیامت کی گرمی میں اگر اپنے آپ کو اللہ کا سایہ حاصل کرنا ہے، وہاں پہنچنا ہے، تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا دل مسجد سے لگاؤ۔ اچھا چوتھے، ورجلان تحابا فی اللہ استوى علیہ وتفرقا علیہ، اللہ کے لیے محبت، اللہ کے لیے نفرت کرو کسی سے، اللہ کے لیے اگر محبت کرتے ہو اللہ کے لیے، اگر محبت آپ کے اللہ کے لیے، نفرت اللہ کے لیے، تو قیامت کے دن آواز دی جائے گی کہ ایسے آدمی کو بھی بلا، ایسے دو آدمیوں کو بلا لیا جائے جو اللہ کے لیے محبت کرتے تھے، اللہ کے لیے نفرت کرتے۔ اور اس کے بعد کہا گیا، ایک بڑا پیارا نقطہ بیان کرنے جا رہا ہوں، بہت غور سے لے کر کے جاؤ، ورجل، یہ پانچواں، ورجل دعته امراۃ ذات منصب و جمال فقال انی اخاف اللہ، ایک عورت ہے جو بہت خوبصورت ہے اور بہت بڑے پوسٹ والی ہے، منصب والی ہے۔ اب دیکھو پوسٹ بھی اس کے پاس ہے، پیسہ بھی ہے اور خوبصورت بھی ہے، اچھے اچھوں کے قدم ڈگمگا جائیں۔ اب وہ گناہ کی دعوت دے رہی ہے، اور گناہ کی دعوت دے رہی ہے لیکن آدمی کہتے فَإِنِّي أَخَافُ اللَّهِ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، یہ کہہ دے، تو قیامت کے دن اعلان کیا جائے گا کہ اسے آدمی کو بھی بلا لو ہمارے عرش کے سائے میں۔ کیسز جو ہو رہے ہیں آج کل لڑکیوں کے تعلق سے، بہت سارے علماء نے، بہت سارے سادھو سنتوں نے بھی، سادھو لوگوں نے بھی یہ کہا کہ بھائی ایسا ہے کہ یہ سب قانون سے نہیں ہوتا، قانون اسٹرکٹ کرتے جاؤ لیکن یہ گناہوں کی اور یہ ان حرکات کی شرح کبھی کم ہونے والی نہیں، تو کیا کیا جائے؟ انہوں نے کہا کہ قانون میں روحانیت کو لایا جائے، روحانیت کو لایا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف قانون بنا لینے سے کوئی جرم ختم نہیں ہوتا، الا یہ کہ جرم
کو روحانیت کے ساتھ، آدمی کو روحانیت کے ساتھ جوڑ دیا جائے۔ دیکھو اس آدمی کو سب کچھ مل رہا ہے، لیکن کہہ رہا ہے انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ یہ اللہ کا ڈر اصل ہے، ایک ہے قانون کا ڈر، قانون تو اسٹرکٹ بنا دیا گیا لیکن پھر بھی گناہوں کے اور جرائم کی شرح بڑھتی جا رہی ہیں۔ تو جرائم کی شرح بڑھتی کیوں جا رہی ہیں؟ اس وجہ سے کہ یہ انی اخاف اللہ والا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر یہ اللہ کا خوف لوگوں کے دلوں میں آ جائے تو ویسے جرائم کی شرح کم ہو جائے۔ آپ قانون اسٹرکٹ کر رہے ہیں، قانون بنانا ایک الگ چیز ہے، قانون کو اسٹرکٹ بنانا الگ چیز ہے، اور قانون کو نافذ کرنا ایک الگ چیز ہے۔ آدمی چکر کھاتا رہتا، پوری زندگی گزر جاتی ہے کورٹ کچہری کے چکر کاٹتے کاٹتے، پریشان ہو جاتا، انصاف نہیں ملتا اسے۔ تو ورجل دات امرات ذات من سبھی و جمال فقال انی اخاف اللہ، اور چھٹا آدمی صدقہ دیتا ہے، اس طرح چھپا کر کے دیتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے دیتا، بائیں ہاتھ کو خبر نہیں ہوتی۔ یہاں تو 10 روپیہ دیتا آدمی تو چاروں طرف دیکھتا ہے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ میں نے پھٹا جوتا دے کر کے حاتم طائی کی قبر پہ لات مار دی، وہ دیکھتا رہتا ہے وہ، تاکہ لوگ تعریف کریں اس کی۔ تو اس طریقے سے اللہ کی راہ میں دیجئے کہ دائیں ہاتھ سے دیں، بائیں ہاتھ کو خبر نہیں۔ اور آخر اللہ اکبر، بڑی پیاری بات ہے، وہ لے کر کے جاؤ، بہت پیاری چیز ہے۔ زندگی کا کچھ بھروسہ نہیں، آدمی 60-70 سال کی زندگی میں کیا کیا تمنائیں، کیا کیا آرزوئیں، میرا یہ گھر، میری وہ بلڈنگ، میرا یہ، میری یہ دکان، میرا یہ مال، اللہ اکبر، کیا کیا کرتوت نہیں کرتا ہے، اور چپکے سے نکل لیتا ہے، چپکے سے نکل لیتا ہے، پتہ چلا ہو تو نکل گیا، چلا گیا، نکل لیا ہو، ساتھ میں نہیں جاتا، بس 60-70-80 سال سے آگے نہیں جاتا۔ ڈر نہیں لگتا آپ کو چلے جانے کے بعد؟ کوئی پرسانے حال آپ کا نہیں ہے، یہ بدن جس کے اوپر محنت ہو رہی ہے، جس کو اچھے کھلایا جا رہا ہے، پلایا جا رہا ہے، ہاں چہرے کو اچھے سے اچھا بنایا جا رہا ہے، یہ سب مٹی کے اندر مل جانے والا، آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے آگے؟ یہ تو بدن رہے گا ہی نہیں، سڑ گل جائے گا۔ ڈر نہیں لگتا کہ اس بدن کے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ اور کبھی بھی کچھ ہو سکتا ہے، کبھی بھی اگلے لمحے آپ کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے۔ یہ آواز آئے کہ ایک آدمی نہیں رہا جو ہمارے درمیان تھا، ڈر نہیں لگتا۔ آپ تیسرا، ساتواں، ورجل ذکر اللہ خالیا ففازت عیناہ، ایسا آدمی جو تنہائی میں رہا اور قبر یاد آ گئی اس کو، میدان حشر یاد آ گیا، اللہ کے سامنے کھڑے ہونا یاد آ گیا، میزان عمل کے اوپر اس کے کرتوتوں کو، اس کے اعمال کو تولنے کا خیال آ گیا کہ میرے ساتھ پتہ نہیں کیا، ماں جہنم یاد آ گئی، جنت یاد آ گئی، فرشتے منکر نکیر یاد آ گئے، اور ڈر گیا وہ، اور ڈر کے مارے وہ تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے رونے لگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اعلان فرمائیں گے، اعلان کر دو کہ ایسا شخص جو تنہائی میں ہوا اور میرے ڈر کی وجہ سے مجھے یاد کیا اور ڈر کی وجہ سے وہ رو پڑا، تو اس آنسو کی ہم اتنی قیمت رکھتے ہیں کہ اسے جہنم سے بچا لیتے ہیں۔ رو کبھی، ایک نقطہ اور بتا دیتا ہوں، لے کر جاؤ، دنیا کی سب سے بڑی لذت، سب لذتوں ہی کے لیے پیچھے تو بھاگ رہے ہیں، اور لذت کے حصول کے لیے جتنی بڑی لذت ہے اتنا زیادہ پیسہ، اتنی زیادہ دوڑ دھوپ، جتنی بڑی لذت اتنا زیادہ پیسہ، اور اس پیسے کے حصول کے لیے اتنی ہی زیادہ دوڑ دھوپ، اور اتنی ہی زیادہ اللہ کی نافرمانی ایک لذت کو حاصل کرنے کی۔ میں بولوں کہ سب سے بڑی لذت کی نہ وہ عورت میں مل سکتی ہے، نہ وہ اولاد میں مل سکتی ہے، نہ وہ پیسوں میں مل سکتی ہے، نہ دنیا کی کسی لذیذ سے لذیذ غذا میں مل سکتی ہے، یہاں تک کہ عورت کے ساتھ بھی وہ لذت نہیں مل سکتی جتنی کی، بتاتا ہوں کر کر کے دیکھو، رات کی تنہائی میں اپنے کمرے میں ذرا اللہ کے سامنے سجدریز ہو کر کے ذرا آنسو بہا دو، کتنا مزہ آتا ہے آپ اندازہ نہیں کر سکتے اسے، کبھی کر کے دیکھو، وہ مزہ کبھی نہیں ملے گا آپ کسی بھی چیز۔ آدمی سجدے میں گر جائے اور زاروں قطار رونے لگے، خدا کی قسم، اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں، اتنی لذت آپ کو ملے گی، دنیا کی ساری لذتیں اس لذت کے سامنے ہے۔ صحابہ کرام نے یہ نقطہ پا لیا تھا اور انہوں نے اللہ کو پا لیا۔ ورجل ذکر اللہ خالیا ففازت عیناہ، وہ ساتواں آدمی جو اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوگا، وہ آدمی ہوگا جو تنہائی میں ہوا اور اس نے مرنا یاد کر لیا۔ کوئی چیز لگ جاتی ہے، بیماری ہو جاتی ہے، بیماری میں آدمی کو کتنی تکلیف ہوتی ہے، کیسی کیسی اذیتیں برداشت کرتا ہے، یہاں لے جاؤ وہاں لے جاؤ، سب کچھ ہوتا ہے، موت کی سختی اس سے بڑی سختی کوئی نہیں۔
پتہ نہیں کیسے گزرتی ہے اس آدمی کو, اس کیفیت کو کوئی نہیں بیان کر سکتا, اس لیے کہ بیان کرنے والا خود بیان نہیں کر سکتا, اس لیے کہ روح نکالنے سے پہلے اس کی زبان پر مہر لگا دی جاتی, بول نہیں سکتا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ عجیب بات ہے, دنیا کا ہر دکھ آدمی بیان کر دے گا, ارے یہاں مجھے درد ہو رہا ہے, ارے میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے, میرے سینے میں درد ہو رہا ہے, مجھے یہاں درد ہو رہا ہے, مجھے یہاں درد ہو رہا ہے. ایک آخری درد جس کو آدمی بتا نہیں سکتا, اور وہ درد دینے سے پہلے زبان پر مہر لگا دی جاتی ہے, زبان پر مہر لگا دی جاتی ہے, وہ ہے موت کی تکلیف. وہ یاد آ گئی آپ کو اور آپ رو پڑے کہ میرے ساتھ پتا نہیں کیا معاملہ ہونے والا ہے. نبی کے اوپر اتنی تکلیف تھی, موت کی شدت کی. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانه لبین حاقنتی وزاقنتی فلا اکره شدت الموت لیہد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, رواہ البخاری فی کتاب المغازی. امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المغازی کے اندر لائے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا میری ٹھوڑی اور میری ہنسلی کے درمیان, یہ ہنسلی ہے اور یہ ٹھوڑی ہے, اس طرح آپ کا سر مبارک میری گود میں ہے اور ایسے ہی آپ کا انتقال ہوا. موت کی شدت ایسی تھی کہ ہم کسی کو مرتے ہوئے دیکھتی ہوں تو مجھے کوئی تعجب نہیں ہوتا, اس لیے کہ میں اتنی شدت دیکھ چکی ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت. تو یہ سب یہ باتیں یاد آ گئیں اور آدمی رو پڑا تنہائی. بہت بڑا فائدہ ہے اس رونے کا, وہاں سایہ مل جاتا اللہ تبارک و تعالیٰ. تو اس حدیث میں دیکھیے آپ, الامام العادل, یہاں تک کہ عدل انسانوں کو تو چھوڑیے, جانوروں کے ساتھ بھی عدل اور انصاف کرنے کا حکم دیا گیا ہے. ہمارے ہاں انصاف صرف انسانوں کے لیے نہیں ہے, جانوروں کے لیے. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وان سہل بن حنزلی قال مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببعیر قد لحق ظهره ببطنی فقال اتقوا اللہ فی هذه البہائم الموجمہ فارکبوها صالحة وکلوها صالحة, رواہ ابو داؤد فی کتاب الجہاد. حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ اس حدیث کو کتاب الجہاد کے اندر لائے, راوی حضرت سہل بن الحنزلیہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک راستے سے, وہ دیکھا کہ ایک اونٹ کھڑا ہوا ہے اور اتنا لاغر ہو گیا تھا کہ قد لحق ظهره ببطنی, اس کا پیٹ اور پیٹھ ایک ہو گئے. قد لحق ظهره ببطنی, اتنا لاغر ہو گیا تھا کہ اس اونٹ کا پیٹ اس کی پیٹ سے مل گیا تھا, اور نبی کو دیکھ کر کے زور زور سے چلانے لگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور اس کے سر کے اوپر ہاتھ پھیرنے لگے اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ اس کو کیا تکلیف ہے. بلایا جب آدمی آیا کہا کہ اتق اللہ فی هذه البهائم المعجمہ, المعجمہ التي لا تنطق, التي جو بول نہ سکے, معجم. تو هذه البهائم المعجمہ, ارے ان گونگے اور بے زبان جانوروں کے بارے میں اللہ سے ڈرو. فاتق اللہ فی هذه البهائم المعجمہ, ان کے ساتھ انصاف کرو. اگر تم ان کے اوپر سواری کرتے ہو, ان کے اوپر بوجھ ڈھوتے ہو, ان سے فائدہ اٹھاتے ہو تو کھانا تو دو, اس کا پیٹ تو بھرو. فرکبوہ صالحتن وکلوہ صالحتن, کھلاؤ تو اچھا کھلاؤ, کھاؤ تو آسان طریقے سے, اچھے طریقے سے کھاؤ, سواری کرو تو اچھے طریقے سے سواری کرو. دیکھو عدل اور انصاف صرف انسانوں کے ساتھ نہیں, اسلام تو اتنا وسیع القلب مذہب ہے کہ وہ جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنے اور عدل کرنے کا حکم دیتا ہے. اور ایک نقطہ اور بتا دوں کہ جتنے انبیاء کرام دنیا میں بھیجے گئے, ہم لوگوں نے تو یہی سنا ہے کہ وہ توحید کی دعوت لے کر کے آئے. ٹھیک ہے, وہ تو ہے, وہ پہلی دعوت تو توحید کی دیتا ہی ہے نبی. لیکن سورہ حدید کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ نبی ایک اور چیز دے کر کے بھیجا جاتا ہے. تمام انبیاء کرام توحید کے ساتھ ایک اور چیز بھی دے کر کے بھیجے گئے. آئیے وہ آیت کریمہ پڑھ لیتے ہیں سورہ حدید کی. ہم لوگوں نے تو اب تک یہی سنا ہے کہ نبی آتا تو توحید لے کر کے آتا ہے. ٹھیک ہے, وہ اپنی جگہ بالکل صحیح ہے, لیکن اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی لے کر کے آتا ہے, اس کو کمبائن کیا گیا ہے. اللہ نے سورہ حدید میں فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا ہے سب بینات کے ساتھ آئے, سب دلائل کے ساتھ آئے. اور ایک نقطہ اور, کوئی بھی بات دین کے نام پر اگر آپ قبول کرتے ہیں تو آپ کے ضروری ہے کہ آپ دلیل طلب کر لیں کہ یہ کہاں ہے, قرآن میں کہ حدیث میں. اتنا تو آپ بول سکتے, یہ جو بات آپ بتا رہے ہیں دین کے نام پر یہ قرآن میں کہ حدیث میں. چپ چاپ کسی ملا کی بات, کسی مولوی کی بات, دنیا کے کسی مفتی کی بات اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک وہ دلیل نہ دے دے. میں نے یہاں سے بات کہی ہے اس لیے کہ ہم دلائل کے متبع ہیں. ہمارے یہاں شخصیات کا کوئی
مقام نہیں ہے اگر وہ کتاب و سنت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے تو. تو لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب، تمام انبیاء کرام کو ہم نے دلائل کے ساتھ بھیجا، ایک بار وانزلنا معهم الكتاب، اور ان کے ساتھ کتاب بھیجی، والمیزان، اور میزان اور ترازو بھی بھیجی، یہ بھی لے کر کے آئے رسول، توحید لے کر کے آئے، دلائل لے کر کے آئے، معجزے لے کر آئے، کتاب لے کر کے آئے، ساتھ میں کتاب کے والمیزان ترازو دے کر بھیجا. کیوں؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں میں آدمی قسط کے اوپر، انصاف کے اوپر قائم رہے. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کو جب کتاب دے کر کے بھیجا، بینات دے کر کے بھیجا، ساتھ ساتھ میزان دے کر کے بھی بھیجا کہ حقوق اللہ حقوق العباد میں آپ تول کر کے ہر چیز کو رکھیں، چاہے وہ اللہ کا معاملہ ہو چاہے وہ بندوں کا معاملہ ہو. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات فرمائی ہے، اللہ میں کہتا ہوں کہ کتاب و سنت کے نصوص کو سمجھنے کا جو سلیقہ اللہ تبارک و تعالی نے بطور خاص اپنی طرف سے انہیں ودیت فرمایا تھا، وہ اسی انہیں کا حصہ ہے. فرماتے ہیں وَإِنَّ اللَّهَ لَيُقِيمُ الدَّوْلَةَ الْجَائِرَةَ وَإِنْ كَانَتْ كَافِرَةً، وَإِنَّ اللَّهَ لَيُقِيمُ الدَّوْلَةَ الْجَائِرَةَ وَإِنْ كَانَتْ مُسْلِمَةً. کہتے ہیں کہ اللہ عادل حکومت کو باقی رکھتا ہے، الدولت العادلہ، عادل حکومت کو باقی رکھتا ہے اگرچہ کافر ہو، اور ظالم حکومت کو ختم کر دیتا ہے اگرچہ وہ مسلم ہو. یعنی ایک نقطہ یہ بتا رہے کہ کفر اور شرک کے ساتھ حکومت چل سکتی ہے، ظلم کے ساتھ حکومت نہیں چلتی. کہتا ہے کتنی بڑی بات کہا انہوں نے، وَإِنَّ اللَّهَ لَيُقِيمُ الدَّوْلَةَ الْعَادِلَةَ وَإِنْ كَانَتْ كَافِرَةً، وَإِنَّ اللَّهَ لَا يُقِيمُ الدَّوْلَةَ الْجَائِرَةَ وَإِنْ كَانَتْ مُسْلِمَةً. کہ اللہ تبارک و تعالی عادل حکومت کو، انصاف کرنے والی حکومت کو باقی رکھتا ہے، قائم رکھتا ہے اگرچہ وہ کافر ہو، اور اللہ ظالم حکومت کو مٹا دیتا ہے، باقی نہیں رکھتا اگرچہ وہ مسلم ہو. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو اسلام کے نام پر جو حکومتیں پہلے قائم تھی، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا، جہاں ہٹو بچوں کی آوازیں آتی تھی آج گدھے وہاں لوٹتے ہیں، عبرت کے نشانات وہاں موجود ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے عدل نہیں کیا، انہوں نے انصاف نہیں کیا، انہیں صرف اپنے تخت و تاج کی پڑی تھی، عوام کے مسائل سے ان کو کچھ لینا دینا نہیں تھا. دو قسم کے لوگ تھے، ایک تو پڑھے لکھے لوگ، دنیا سے کٹے ہوئے لوگ، اپنے آپ کو ظاہر کرتے تھے لیکن در حقیقت بادشاہوں کو اپنے تخت و تاج کی فکر تھی، اور ان پڑھے لکھے لوگوں کو، علماء کو صرف اپنی سجادہ نشینی کی فکر تھی. انہوں نے اللہ کے لیے کچھ نہیں کیا، اسلام کے لیے کچھ نہیں کیا، لہذا حکومتیں مٹا دی گئیں اور ہمیں غلام بنا دیا گیا. جن سروں کے اوپر تاج ہوا کرتے تھے آج وہ سر ذلیل ہیں پوری دنیا میں. اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ امام حرم روتا ہے، پیچھے 25-30 لاکھ لوگ روتے ہیں اس کے پیچھے، آمین بولتے ہیں اس کی دعا کے اوپر، لیکن لگتا ہے دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، کہیں تو کوئی لیکیج ہے، لیکیج ہے، دعا قبول نہیں ہو رہی ہے. دعا قبول نہیں ہو رہی ہے کیوں؟ رو رہے ہیں لیکن پورے عالم اسلام کا حال دیکھ لیجیے آپ، سیریا دیکھ لیجیے آپ، عراق دیکھ لیجیے آپ، یمن دیکھ لیجیے آپ، سعودی عرب دیکھ لیجیے آپ، خود پریشان ہے سعودی عرب یمن کی وجہ سے. پورا عالم اسلام اس وقت بہت ہی مایوس کن حالات سے گزر رہا ہے، کہیں نہ کہیں لیکیج ہے، ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں، مرض کچھ اور ہے، علاج کچھ اور کیا جا رہا ہے، لیکیج ہے، بہت خطرناک لیکیج ہے، کہیں دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں. امام حرم رو رو کر کے دعائیں مانگتا ہے، پیچھے 35 لاکھ کا 30 لاکھ کا مجمع ہوتا ہے، سب عرفات کے میدان میں دعا کرتے، دعا قبول نہیں ہو رہی. عالم اسلام کی حالت بس سے بدتر ہوتی جا رہی ہے، اور ذلیل سے ذلیل ترین ہوتا جا رہا ہے مسلمان. اس کی کوئی وقات نہیں، اس کے آبرو کی، نہ اس کے مال کی، نہ اس کی جان کی، کہیں اس کی کوئی وقات، کہیں اس کی کوئی حفاظت کا کوئی سامان موجود نہیں. یہ سوچنے کا مقام ہے اور قابل غور مقام ہے. کتنی بڑی بات کہی ابن تیمیہ نے، ظالم حکومت کو نہیں باقی رکھتا اگرچہ مسلم ہو، اور عادل حکومت کو باقی رکھتا ہے اگرچہ وہ شرک کرنے والی ہو، کفر کرنے والی ہو. یعنی شرک اور کفر کے ساتھ حکومت چل سکتی ہے، ظلم کے ساتھ نہیں چلتی. اچھا ایک سوال یہاں آپ کر سکتے ہیں کہ بہت ساری حکومتوں کو ہم دیکھتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں ہم،
کہ وہ ظلم پر ظلم کرتے چلے جاتے ہیں لیکن وہ لگتا ہے پھل پھول رہے ہیں، بڑھ رہے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے بھائی ایک سود خور ہے، ایک جو کانٹا مارنے والا آدمی ہے، فلاں ہے، حرام خور ہے، حرام کمائی کرنے والا ہے، لیکن بڑھ رہا ہے، ظلم کر رہا ہے، بڑھ رہا ہے، لوگوں کے مال غصب کر لے رہا ہے، دھوکہ دے کر کے حاصل کر لے رہا ہے، لیکن وہ بڑھ رہا ہے۔ بہت ساری حکومتیں جو ظلم کر رہی ہیں مگر ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ ترقی کر رہی ہیں، پنپ رہی ہیں، دنیا میں پھل پھول رہی ہیں۔ اس کا کیا جواب؟ اس کا جواب میں قرآن حکیم پر غور کرتے ہوئے جب سورہ کہف میں پہنچا، بڑی عجیب و غریب سورہ ہے سورہ کہف، بہت عجیب و غریب ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے، وہ جواب وہاں ملا مجھے۔ اللہ نے فرمایا وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا، ہم نے بہت ساری قوموں کو جو ظالم تھی ہلاک کر دیا، تمام بستیوں کو تہس نہس کر دیا، صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ کیوں؟ وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا، ہم نے ان کی ہلاکت کا ایک ٹائم مقرر کر رکھا تھا، ایک ٹائم ہوتا ہے، وہ جب ٹائم آتا ہے تو چھوڑا نہیں جاتا، وقت مقرر ہے۔ کوئی بھی حکومت ہو، کوئی بھی حکمراں ہو، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں برابر اپنے تخت حکومت کے اوپر برقرار رہوں گا، فیصلے اوپر سے ہوتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدہم لننظر کیف تعملون، ہم تم کو دنیا میں حکمرانی دیتے ہیں، اقتدار دیتے ہیں، ایسے نہیں کہ منمانی کرو، ہم یہ دیکھنے کے لیے دیتے ہیں کہ کیف تعملون، تم کرتے کیا ہو، کرتے کیا ہو کا مطلب، کیونکہ اس کا تعلق حکمرانوں سے، لہذا تعملون کا مطلب یہ ہوگا کہ تم عدل کرتے ہو کہ ظلم کرتے ہو، یہ مطلب ہوا۔ ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدہم لننظر کیف تعملون، ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم عمل کیسے کرتے ہو، کوئی بھی حکومت ہو، چاہے مسلم حکومت ہو تو چاہے کافر، اگر وہ ظلم کرتی ہے تو مٹا دیا جاتا ہے اس کو صفحہ ہستی سے، وہ یاد رکھے ہو، اسے بچنا نہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلہ ہو جاتا ہے۔ ظلم کے ساتھ کوئی بھی چیز چلتی نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم کو چھوڑتا نہیں۔ اچھا مظلوم بھی یہ نہ سمجھے کہ اللہ میری نہیں سن رہا ہے، اللہ اکبر، ایک حدیث پاک دیکھیں کتنی پیاری حدیث ہے، حدیث اس طرح، وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثۃ لا ترد دعوتهم الصائم حتى يفطر والامام العادل ودعوة المظلوم يرفعها الله فوق السم فوق الغمام ويفتح لها ابواب السماء ويقول الرب وعزتي لانصرنك ولو بعد حين، رواہ الترمذی فی کتاب الدعوات، حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب الدعوات کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین آدمی کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی، تین آدمیوں کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی، ایک تو روزے دار افطار کے وقت اگر دعا کرے تو، دن بھر بھوکا رہا ہے، تمام چیزوں سے استراب کیا اس نے، افطار کے وقت اگر دعا کرتا ہے تو اللہ اس کو قبول کر لیتا ہے، الصائم حتى يفطر اس کی دعا رد نہیں کی جاتی، اور دوسرے والامام العادل عدل کرنے والا حکمراں اس کی دعا قبول کر لی جاتی ہے، اور تیسرے ودعوۃ المظلوم مظلوم کی دعا، یہ نہ سمجھے کہ ہم اس کے اوپر ظلم کر رہے ہیں تو اس کا کوئی دیکھنے والا، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اس کا پرسان حال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، ودعوۃ المظلوم، مظلوم کے ہاتھ اٹھ گئے تو ظالم کا تباہ ہونا، ہلاک ہونا مقدر ہے۔ ودعوت المظلوم کیا ہوتا ہے؟ یرفعہ اللہ فوق الغمام، وہ جب دعا کرتا ہے تو اللہ اسے بدلیوں کے اوپر اٹھا لیتا ہے، ویفتح لہ ابواب السماء، اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے، ڈائریکٹ عرش سے ٹکراتی ہے اس کی آہ، اللہ، اور اللہ فرماتا ہے ویقول الرب، اللہ فرماتا ہے وعزتی، میری عزت اور جلال کی قسم، لانصرنک کے والا بادحین، میں تیری مدد کروں گا، اگر یہ تھوڑی دیر ہو جائے، انتظار کر لے، انتظار کر لے، مدد آنے والی ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی اس مظلوم کا پرسان حال ہے، بظاہر آدمی یہ دیکھتا ہے کہ اس کا کوئی پرسان حال نہیں، اللہ تبارک و تعالی اس کا پرسان حال ہے۔ اور سورہ ابراہیم کا جب مطالعہ کریں گے آپ، اس میں ایک آیت آپ کو نظر آئے گی، بڑی پیاری آیت ہے، اللہ نے فرمایا فلا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، ظالم یہ گمان نہ کریں، فلا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، جو ظالم عمل کر رہے ہیں، جو کام کر رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، وہ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ ان کی ان حرکتوں سے غافل ہے، اللہ کی نگاہ میں ظالم تمام ظالمین۔ اور آج اس تناظر میں اگر دیکھا جائے، میانمار کے مسلمان، برما کے مسلمان، اللہ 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 اللہ، زبان میں وہ طاقت نہیں ہے،
کہ ان کی حالت کی عکاسی کر سکے، نگاہوں میں وہ تاب نہیں ہے کہ ان منظروں کو دیکھ سکے، مناظر کو دیکھ سکے۔ لاکھوں لوگ مر چکے، 103 بستیاں جلا دی گئیں، تقریباً 80 مدارس بند کر دیے گئے ہیں۔ بے یاروں مددگار ہیں لوگ، کوئی ان کا پرسان حال نہیں، ادھر دھکے کھا رہے ہیں، ادھر دھکے کھا رہے ہیں۔ کوئی بیمار ہے تو بیمار ہی ہے، مر گیا وہ۔ بچہ بھوکا ہے تو بھوکا ہے، کوئی اس کا پرسان حال نہیں، مر گیا وہ۔ اللہ، اور جانتے ہیں دو قسم کے ظلم ہوتے ہیں، ایک انفرادی ہوتا ہے، میں آپ کے اوپر ظلم کروں، فلاں آدمی فلاں کے اوپر ظلم کر رہا ہے، اور ایک اجتماعی ظلم ہوتا ہے۔ اجتماعی ظلم کا مطلب ہوتا ہے حکومتی سطح پر، حکومتی سطح کے اوپر ظلم کیا جائے۔ ایک ہوتا ہے انفرادی ظلم، ایک ہوتا ہے حکومتی سطح پر جو ظلم ہوتا ہے وہ۔ اب عجیب بات تو یہ ہے کہ ان مسلمانوں کے اوپر وہ عورت ظلم کر رہی ہے جس کو دنیا کے اندر پیس اوارڈ دیا گیا ہے، پیس اوارڈ دیا گیا اس کو۔ یہ دیکھیے، یہ عجوبہ نہیں ہے دنیا کا، وہاں کے حکمراں کو، عورت کو پیس اوارڈ دیا گیا ہے، امن اوارڈ دیا گیا کہ سب سے بڑی امن والی ہے، جہاں مسلمانوں کے ساتھ ہر ظلم روا رکھا گیا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ظالموں سے غافل نہیں ہے، برابر ظالم اس کی نگاہ میں ہے، اور ایسا ظالم مت سمجھے کہ میرے ساتھ کوئی معاملہ نہیں کیا جائے گا۔ اگر مشکل سے یہاں بچ گیا کسی مصلحت کی بنا پر، آخرت میں تو قطعاً بچنے والا نہیں۔ اللہ نے کہہ دیا ہے کہ یہاں آ، اس کے بعد ہم تیری خبر لیتے ہیں اچھی طریقے سے۔ دنیا میں اگر ظالم بچ بھی گیا تو آخرت میں بچنے والا نہیں ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں ظالم کو ضرور سزا دیتا ہے، سزا ملتی ہے اس کو۔ اور ایک حدیث پاک میں تو بیان کیا گیا کہ دو گناہ ایسے ہیں کہ جب تک دنیا میں سزا نہ مل جائے تب تک آدمی کو موت نہیں آتی۔ دلیل یہ حدیث پاک ہے۔ وعن ابی بکرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من ذنب احرا ان يعجل بصاحبه العقوبه مع ما يؤخر له في الاخره من بغي او قطيعه رحم قال وقيع ان يعجل الله وقال يزيد يعجل الله مع ما وقال مع ما يؤخر مع ما يدخر له في الاخره رواه الطيالسي في مسندي۔ حضرت امام طیالسی رحمہ اللہ اپنی مسند طیالسی کے اندر یہ روایت حضرت ابو بکرہ سے لائے۔ حضرت ابو بکرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے بھی گناہ ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان گناہوں کی سزا دنیا میں نہ دی جائے، آخرت میں پوری کی پوری دی جائے، لیکن دو چیزیں ایسی ہیں، دو گناہ ایسے ہیں کہ جب تک دنیا ہی میں اس کی سزا نہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دے دے، تاجیل نہ کر دے، جلدی سے سزا نہ دے دے دنیا کے اندر، تب تک اسے موت نہیں آتی۔ ایک تو من بغین ظلم، اور دوسرے قطیعت رحم، رشتہ داری کو کاٹنا۔ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے رشتہ داروں کو کاٹ رکھا ہے، بھائی بھائی کا دشمن ہے، رشتہ دار کا دشمن ہے۔ قطیعت رحم، رشتہ داری کو کاٹنے والا، جب تک دنیا میں سزا نہ مل جائے اسے موت نہیں آتی۔ اور دوسرے بغین ظلم، اللہ۔ تو جب حدیث پاک میں موجود ہے کہ جب تک دنیا میں سزا نہ مل جائے موت نہیں آنے والی ہے، آدمی کو خبردار ہو جانا چاہیے کہ کہیں مجھ سے ایسی کوئی چیز سرزد تو نہیں ہو رہی جس کا تعلق ظلم سے ہو۔ اللہ تبارک و تعالی عدل قائم کرنے کے لیے اس نے کہا ہے، اور ظلم سے سختی سے روکا ہے کہ قریب مت جانا، یہاں تک کہ اس نے یہ کہہ دیا کہ یہ چیز ایسی ہے جس کو میں نے اپنے اوپر حرام کر لیا ہے۔ دلیل یہ حدیث پاک۔ وعن ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیما یربیہ عن ربی تبارک و تعالی قال حرمت الظلم علی نفسی وحرمته علی عبادی فلا تظالم کل بنی آدم یخطئ باللیل والنہار ثم یستغفرون فاغفر له ولا ابالی رواہ الطیالسی فی مسندہ۔ جو پہلی روایت تھی وہ مسند احمد کی ہے، اور یہ روایت مسند طیالسی کی ہے جو حدیث قدسی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ اللہ فرماتا ہے، یعنی حدیث قدسی ہے۔ اگر سند صحابی پر رک جائے، حدیث موقوف، صحابی کے بعد آگے تک نبی تک چلی جائے، حدیث مرفوع، اور نبی جب یہ کہے کہ اللہ فرماتا ہے تو حدیث قدسی ہے جی۔ اور ایک بات، یہاں طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں، علماء بیٹھے ہوئے ہیں، میں ایک بڑی عجیب بات کہنے جا رہا ہوں کہ آدمی ایک ہے، گفتگو عربی زبان میں کر رہا ہے، بہت غور سے سنو، شخصیت ایک ہی، آدمی ایک ہی، اور
ایک ہی زبان میں گفتگو کر رہا ہے عربی میں، لیکن جب قرآن پیش کرتا ہے تو اس کا اسلوب الگ ہوتا ہے، حدیث پیش کرتا ہے اپنے الفاظ، حدیث جس کو بولتے ہیں حدیث نبی، اس کا لب و لہجہ الگ ہوتا ہے، اور جب حدیث قدسی پیش کرتا تو اس کا لب و لہجہ الگ ہوتا ہے۔ یہ دلیل ہے کہ آپ نبی ہیں، اس لیے کہ ایک ہی آدمی تین طریقے سے تین اسلوب میں نہیں بول سکتا، جبکہ اس کی زبان صرف عربی ہے لیکن اسالیب الگ الگ ہیں۔ پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی ہے، اس لیے کہ بات ایک تین طریقے سے بولتا ہے۔ قرآن بولے گا تو قرآن اس انداز سے تو چیلنج کر دیا گیا ہے، ایک آیت کیا ہے جملہ بنا کر کے لے آؤ، نہیں بنا سکتے تم۔ تو قرآن کا انداز جب اختیار کرتا ہے تو بالکل الگ اسلوب ہو جاتا ہے، اور جب اپنی بات کرتا ہے اللہ کی طرف سے، جب اللہ کی طرف سے معنی ہوتا ہے، نبی کی طرف سے الفاظ ہوتے ہیں، تو اس کا اسلوب الگ ہو جاتا ہے۔ اور جب حدیث قدسی کہ اللہ فرماتا ہے، اس کا لب و لہجہ الگ۔ آدمی ایک، اسلوب تین ہے، پتہ یہ چلا، اور زبان ایک ہے، اسلوب تین ہے۔ یہ دلیل ہے اس بات کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت اچھا نقطہ ہے، ذہن میں رکھو۔ اچھا، تو حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نبی فرما رہے کہ اللہ فرماتا ہے کیا، حرمت الظلم علی نفسی، میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر لیا ہے، تو وہ حرمت علی عبادی، میں نے اپنے تمام بندوں کے اوپر ظلم کو حرام کرا دیا، فلا تظالم۔ تین باتیں کہیں گے، میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دے دیا، اور پھر یہ کہا میں نے اپنے بندوں کے اوپر، جو اپنے لیے حرام قرار دیا وہ چیز بندوں کے اوپر بھی حرام قرار دے دی ظلم تمہارے، اور پھر حکم دے رہا ہے ڈائریکٹ، فلا تظالم، یہ تیسری تاکید ہے کہ حرام میں نے اپنے اوپر کر لیا، تمہارے اوپر کر دیا، فلا تظالم، ہوئے تیسری تاکید ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو۔ اس سے عدل کی اہمیت اور ظلم کی قباحت اور شناعت معلوم ہوتی ہے۔ تو ہمیں زندگی کے ہر مرحلے میں ہمیں ہمیشہ عدل سے کام لینا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک جگہ ایک آیت کریمہ کے اندر بڑی پیاری بات فرمائی، فرمایا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان اللہ نعم ما يعظكم به۔ صاحب اللہ نے فرمایا کہ امانتوں کو ادا کرنے کا حکم دیتا اللہ تبارک و تعالی، اور دیکھو جب تم فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو، ان تحکموا عدل کے ساتھ فیصلہ کرو، ان اللہ نعم ما يعظكم به۔ دیکھو اللہ کتنی بہترین نصیحت کر رہا ہے، اس کا مطلب اگر کہے کہ عدل کرو تو عدل کے بارے میں حکم دے کر کے یہ کہتا کتنی بہترین نصیحت ہے یہ، تو اس کا مطلب جس چیز کی نصیحت دے رہا ہے کر رہا ہے وہ کتنی عظیم ہوگی، کتنی اچھی ہوگی۔ اس سے پتہ یہ چلا کہ عدل ایک بہت اچھی چیز ہے اور بہت حسین چیز ہے، اللہ تبارک و تعالی عدل کرنے کا حکم دے کر کے اس کی تعریف فرماتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنی زندگی میں لاؤ، اور اس کا جو اپوزٹ ہے ظلم، اس سے ہزاروں قدم دور رہو، کبھی اس کے قریب مت جاؤ۔ ظلم سے دور رہیں، اور اس وقت ہمارے سامنے جو عالم اسلام کا پورا منظر ہے، سیناریو ہے، اس بارے میں ہمیں دو باتیں دھیان میں رکھنی ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ کہیں بھی واٹس ایپ کے اوپر ایسی کوئی تصویر آئے تو بلا تحقیق اس کو شیئر نہ کریں، اس لیے کہ بہت ساری ایسی تصویریں جو بہت پہلے کی ہیں اور نہ جانے کس ملک سے تعلق رکھتی ہیں اور بہت پہلے کی ہیں، اس کو جدید ماحول سے جوڑ دیا جاتا ہے جس سے فتنے کا اندیشہ ہو۔ تو بلا تحقیق اس طریقے کی خبریں اور اس طریقے کے ویڈیو قطعاً واٹس ایپ کے اوپر شیئر نہ کیا جائے، فتنہ فساد کو ہوا ملتی، اسے دور رہیں۔ اور دوسرے، جہاں بھی کسی کو پر ظلم ہوتا دیکھیں تو آپ خود ایکشن مت، بلکہ جو ذمہ داران ہیں حکومت کے، اسی طریقے سے بڑے لوگ ہیں، ان کے سامنے بڑے خوبصورت انداز میں اور عادلانہ انداز میں، امن و سکون کے انداز میں، پرامن انداز سے ان کے سامنے میمورینڈم پیش کریں، یہ دوسرا کام، اپنی طرف سے کوئی ایکشن نہ لیں۔ اور تیسرا کام، جہاں بھی لوگ پریشان ہیں ان کے بارے میں آپ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں کہ اللہ ان کے اوپر سے ظلم اور اس مصیبت کو ان کے اوپر سے ہٹا لے، اور اس بارے میں اگر قنوت نازلہ کا اہتمام کریں تو بہت اچھی بات ہے، ہمیں یہ سب کرنا۔ عدل کے بارے میں اور اس کا جو اپوزٹ ہے ظلم، اس کے بارے میں یہ بکھرے بکھرے کچھ خیالات تھے جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے۔ عدل کے مفہوم میں
صرف یہ نہیں آتا کہ بھائی ہم کسی کے اوپر کچھ ظلم کر رہے ہیں, مار رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں, تو اسی کا نام ظلم ہے, اور اس کا اپوزٹ عدل ہے. بلکہ عدل ہر اس طریقے کو کہیں گے جو افراط اور تفریق کے بیچ ہے, اور زندگی کے تمام مرحلوں کے اندر اس بات کو پیش نظر رکھنا ہے کہ ہم اعتدال کے دائرے سے کبھی بھی باہر نہ آئے. یہاں تک کہ سجدہ بھی, یاد کہ حدیث مشہور ہے, وہ سب جانتے ہیں, علماء اعتدال فی السجود, سجدے میں اعتدال برتو, نماز میں اعتدال برتو. اسی وجہ سے کہا گیا کہ کوے کی چونچ سے منع کیا گیا کہ فوراً آدمی سجدے میں گیا اور فوراً منڈی اٹھا لی, فوراً آدمی بھی سکون سے بیٹھا نہیں اور فوراً پھر سجدے میں چلا گیا. تو یہ جو کوے کے چونچ کی طرح نماز پڑھی جا رہی ہے, یہ در حقیقت یہ بھی اعتدال کے خلاف ہے, عدل کے خلاف ہے. اس لیے کہ افراد اور تفریح کے بیچ والا جو مسئلہ ہے وہ ہمیں اختیار کرنے کے لیے کہا گیا, اسی کا نام عدل ہے. اللہ ہمیں عدل جیسے عظیم امر کے اوپر جمے رہنے کی زندگی بھر توفیق عطا فرمائے, اور اس کا جو اپوز ظلم ہے اس سے ہزار قدم دور رکھنے, اس سے محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب